नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान में और मेरी टीम कहेंगे आपको न्यूज़ कैफ़े में खुश आमदीद। जनाब, आपको अ वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आप सबको सुबह का सलाम, सुबह बखैर। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और मेरे साथ मेरी टीम भी बिल्कुल ठीक ठाक है। और आज के दिन हम क्या मज़े मस्ती करने वाले हैं, क्या इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं, किस बात के बारे में बात करेंगे और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिससे हमें रुकना चाहिए, बचना चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें जो हमें अपनी ज़िंदगियों में शामिल करनी चाहिए। आज के दिन के हवाले से जो बात है, मौसम थोड़ा सा, कल मुझे लग रहा था थोड़ी सर्दी ज़्यादा है। आप सुबह सुबह उठे हैं तो एक सर्दी का थोड़ा सा एलिमेंट ज़्यादा होता है, लेकिन बेसिकली मुझे लग रहा है कि आज थोड़ा सा मुझे सर्दी कुछ कमी लग रही है, कि थोड़ी सी सर्दी में कमी है। लेकिन सर्दी बहरहाल अभी तक अपनी जोबन पर नहीं आई है। जो सर्दी आनी चाहिए उसका हम कराची वाले इंतज़ार करते ही रहेंगे, या सर्दी ख़त्म हो जाएगी। और सर्दी का जो पीरियड है ये कब तक मुहित रहेगा? क्या सर्दी जनवरी से लेकर मार्च तक जाएगी या फ़ैब में ख़त्म हो जाएगी? इसका भी हमें कुछ नहीं पता। सर्दी की शिद्दत बेसिकली हमारे यहाँ कितने दिनों की आती है ये मैटर करता है। हम उसका इंतज़ार कर रहे होते हैं, उसी इंतज़ार में हमारे सारे कपड़े रह जाते हैं कि ये पहनना है, वो पहनना है, जब ज़्यादा सर्दी होगी तो ये पहनना है और इस तरह से आना है और ये करना है। हम आजकल वॉक भी कर रहे हैं तो हमें ये लग रहा होता है कि यार अभी मौसम ऐसा है कि वॉक की जा सकती है। तो वो कब ऐसा वक्त आएगा कि जब हम सोचेंगे कि हमें वॉक करने जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। लेकिन वॉक ज़रूर करना चाहिए, मौसम चाहे कैसा भी हो, चाहे बर्फ़ें भी पड़ी हो। अपनी ज़िंदगियों को थोड़ा सा मुतहरिक बनाइए, हिलिए, अपनी मूवमेंट दिखाइए, अपने अंदर अपना जो आपका मेटाबॉलिज्म है उसको तेज़ कीजिए। उसके बहुत सारे तरीक़ेकार हैं, वो सारी चीज़ें आती हैं आपकी मूवमेंट से, आपकी बॉडी मूवमेंट से। लेकिन मसला ये कि हम तो सारे के सारे काउच पोटैटो बने बैठे हैं। जिस जगह बैठ जाते हैं वहाँ से फिर कोई और ही उठाए तो उठेगा, वरना हम तो नहीं उठेंगे, या हम वहाँ बैठ के खाते रहेंगे। तो इन सारी चीज़ों के ऊपर भी बात करेंगे। ज़िंदगी हमें क्या सिखाती है, क्या बताती है, इसके ऊपर हम कोशिश करते हैं कि रोज़ाना थोड़ी कोई ना कोई बेहतर बात आप सब तक पहुँचाएँ और आप सबसे अपना मुकालमा करें। लेकिन चूँकि आप लोग तो उठते ही नहीं हैं, मैं हमेशा कहती हूँ कि सुबह जल्दी उठा करें। आप सुबह उठते हैं, अल्लाह ताला के हुज़ूर अपनी हाज़िरी देते हैं, बातचीत करते हैं, अल्लाह ताला से राब्ता बनाते हैं, अल्लाह ताला आपके लिए रिज़्क़ के दरवाजे खोलता है। देखिए, सुबह उठने के कितने फ़ायदे होते हैं, उसके बाद कितना सारा दिन आपको मिलता है। और आप गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह से हमारे साथ भी जारी रखते हैं। आप इन्फॉर्मेशन लेते हैं, हम आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए बैठे होते हैं। लेकिन चलें, अगर आप ये ना भी देख सकें तो आप यूट्यूब पे जाके ज़रूर हमारा शो देख सकते हैं, ताकि आप ये देख सकें कि हम आपके लिए क्या तैयारी करते हैं और कुछ इन्फॉर्मेशन आप तक भी मुंतकिल हो सके। हम बात करेंगे कुछ बहुत सारी ऐसी चीज़ें, बीमारियों के हवाले से बात करें। चूँकि मौसम बदलता है तो बीमारियां डेफिनेटली आती हैं, लेकिन एक ऐसी बीमारी जिसका ना कोई मौसम है ना कोई उसका वक्त है, वो है पोलियो की बीमारी। अपने बच्चे को अगर चलाना है तो उससे पोलियो के खतरे पिलाना है। इस स्लोगन को याद रखिए। अपने बच्चे को अगर चलाना है तो उससे पोलियो के खतरे पिलाना है। याद रखिए, आपका बच्चा बहुत कीमती है, उसकी ज़िंदगी बहुत कीमती है। उसको दुनिया भर और ज़िंदगी भर के लिए माजूरी ना अता करें और 5 साल तक के सारे बच्चों को पोलियो के खतरे पिलाएं। पोलियो वायरस एक ऐसा वायरस है जो कि गंदगी से बेसिकली पैदा होता है और ये 25 साल से इस मूजी मर्ज के ऊपर काम हो रहा है। पाकिस्तान में 1994 से इसके ऊपर काम हो रहा है और अपने बच्चों को, 5 साल तक के बच्चों को ज़रूर पोलियो के खतरे पिलाएं। एक और अहम बात जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अफगानिस्तान, नाइजीरिया, पाकिस्तान, ये 3 कंट्रीज़ हैं जिसमें अभी भी पोलियो के वायरसेस पाए जाते हैं। और मैं अगर 2000 की बात करूँ तो 20,000 केसेस से, और अभी जो है वो सिर्फ 99% ख़त्म हो चुका है पोलियो पाकिस्तान से। कोई 1% रह गया है, इक्का दुक्का केसेस निकल आते हैं पोलियो की, लेकिन इसको हमारे मुल्क से जड़ से खात्मा होना है। इसका तकरीबन 3.5 लाख के करीब लोग जो पोलियो वर्कर्स हैं इसके ऊपर काम कर रहे होते हैं और इसमें मुल्की और गैर मुल्की लोग शामिल है, जो हमारे मुल्क की को बेहतर हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए पब्लिक हेल्थ का एक पूरा इदारा है जो इसमें शामिल होता है, जिसके ऊपर काम कर रहा होता है, ताकि हमारे मुल्क को इस मूजी मरज से निजात दिलाई जा सके। और 8 जनवरी से लेकर 14 जनवरी तक ये कैंपेन जारी है। इसका ज़रूर हिस्सा बनिए, अपने बच्चों को ज़रूर पोलियो के खतरे पिलाइए, पोलियो वायरस से मुकम्मल निजात हासिल करवाइए। हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं मोहम्मद ज़ीशान खान हैं, डेप्यूटी कोऑर्डिनेटर हैं, इमरजेंसी ऑपरेशंस KPK हैं और ये खुद भी सर्वाइवर हैं। इनको खुद को भी पोलियो हुआ और ये कहाँ पे, किस पोजीशन पे बैठे हैं, आज आप उन्हीं से बात करेंगे और उन्हीं की ज़बानी जानेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। शदीद सर्दी के बावजूद गाँव में, दूर दराज के इलाकों में, इवन स्नो बाउंड एरियाज में भी वो जाके अपनी जो खिदमात है वो सर अंजाम दे रहे हैं। So we would like to request all of the parents कि आप हमारी टीम्स की मदद करें,
آپ اپنے بچوں کو 5 سال کے سے کم عمر بچوں کو ہر بچے کو یہ 2 قطرے پلوائیں، کیونکہ یہی ایک واحد ذریعہ ہے جو آپ کے بچے کو عمر بھر کی معذوری سے بچا سکتا ہے. کہ اس زمانے میں پولیو کے قطرے کی جگہ کوئی اور ویکسین ہوتی تھی، اس حوالے سے بھی بتائیے گا، اپنے لائف سٹائل کے حوالے سے بھی بتائیے گا. I was 17 months old کہ مجھے جب یہ پولیو وائرس انفیکشن ہوئی when I was contracted with polio virus اور since then I'm on wheelchair. تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ اویئرنیس کا فقدان تھا میرے پیرنٹس کو. دو they were educated لیکن ان کو وہ اس طرح سے پتہ نہیں تھا کہ یہ ویکسین جو ہے نا وہ کتنی مؤثر ہو سکتی ہے. اور مطلب انہی دنوں میں جو ہے نا اینٹی پولیو کیمپینز کا بھی آغاز ہوتا تھا، لیکن یہ اس طرح سے ڈور ٹو ڈور کیمپین پہلے نہیں ہوا کرتی تھی. آپ اپنے بچے کو BHU لے کے جاتے تھے جو بنیادی صحت کے مرکز ہے، وہاں پہ ان کو قطرے دلواتے تھے. اس سے پہلے جتنے بھی ہوتا تھا تو وہ ان کو وہ اویئرنیس نہیں تھی، جس کی وجہ سے انفارچونیٹلی I got this virus. اور کافی جو ہے وہ ایک اسٹرگل کرنی ہوتی ہے ایک انسان کی زندگی میں اگر وہ پولیو سے شکار ہو جائے، کیونکہ ہمارا انفراسٹرکچر جو ہے وہ اکوموڈیٹنگ نہیں ہے. کسی بھی پرسن ود ڈسیبلٹی کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے ریمپس نہیں بنے ہوتے، ایجوکیشن میں مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ کافی زیادہ ایک اسٹرگل والی لائف جو ہے وہ ایک بچے کو گزرنی ہوتی ہے، اور جس کی وجہ سے ڈپریشن بھی ہوتا ہے. وہ الٹیمیٹلی ان کی ڈیتھ بھی جو ہے نا ارلی ایجز میں ہوتی ہے جسٹ بیکاز آف his mental illness. تو یہ ایک المیہ ہے کہ ایک بچے کو جو ہے نا وہ گو تھرو کرنا پڑتا ہے. اچھا ذیشان صاحب، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جب پیرنٹس، چونکہ جب گھر میں کوئی پولیو سروائیور ہوتا ہے، اور اب آج کل کے دور کے حوالے سے بات کریں بینگ اے پیرنٹس، اب پیرنٹس کی کیا کانسیپٹ ہے، وہ کیا سوچتے ہیں کہ کیا واقعی ہم نے اس وقت پولیو کے قطرے پلا لیے ہوتے تو شاید آج ہمارے بیٹے میں یہ فلاز نہیں ہوتے. وہ تو آپ کے اندر ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے خدا داد صلاحیت رکھی، آپ نے اس کے خلاف فائٹ کیا، لیکن پیرنٹس جو ہیں اور جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کا کیا جو کانسیپٹ ہے اور اب وہ جو سوچتے ہیں پولیو ڈراپس کے حوالے سے وہ کیا ہے؟ دیکھیے جی، ابھی بھی جو ہے نا کافی مسکنسیپشنز موجود ہے پوری ہماری خیبر پختونخوا میں اور ایون پاکستان کے اکراس بھی. صرف خیبر پختونخوا میں تقریباً 15 سے 16 ہزار ہر کمپین میں انکاری والدین ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو قطرے نہیں پلائیں گے. اور جب ہماری ٹیمز ان کے ساتھ جاتی ہیں، ان کے ساتھ بات کرتی ہیں، تو وہ ساری مسکنسیپشنز ہوتی ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ شاید یہ پولیو کے قطرے پینے سے جو ہے نا ان کو کچھ ہو جائے گا، یا پھر یہ ویکسین جو ہے وہ حرام ہے، یا پھر اس طرح کی چیز ہے. تو اس مسکنسیپشنز کی وجہ سے کافی زیادہ ریفیوزل ہیں جو کہ ہم سلولی اینڈ گریجولی، کہ پہلے بہت زیادہ تھی 30-40 ہزار کی، اور ہم نے اس کو کم کر کے 14-15 ہزار پہ لے کے آئے ہیں، لیکن اس کو ہم 0 پہ انشاءاللہ لے کے. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ میں نے ابھی یہ پچھلے جو کچھ دہائیاں تھیں اس میں سے 1 سال ایسا بھی گزرا تھا کہ جس میں پولیو کا ایک بھی کیس رپورٹ نہیں ہوا. کیا ایسا ہوا ہے کہ اب جو یہ کہا جا رہا ہے کہ اب 99% جو ہے وہ صرف پولیو ختم ہو چکا ہے، لیکن کیا کوئی سال ایسا بھی گزرا ہے؟ جی بالکل. 2021 جو تھا it was one of the golden era of پاکستان، اور اس میں جو ہے ایک بھی کیس رپورٹ نہیں ہوا تھا. 2 انوائرمنٹل سیمپلز جو تھے وہ پازیٹیو آ رہے تھے، لیکن وہ بھی بہت لمیٹڈ مطلب تھے. ان کا نمبرز جو تھا وہ کافی لمیٹڈ تھے، one here and one there، اس حساب سے آ رہے تھے. لیکن 2021 میں وہ پولیو پروگرام پاکستان کے لیے سب سے اچھا سال تھا جس میں ایک بھی کیس نہیں آیا تھا. اچھا یہ بھی مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آپ نے جیسے کہ اپنی لائف کے بارے میں بتایا، اور اب میں چاہوں گی کہ آپ بتائیں کہ آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، یا آپ اپنی ایک ذہنی صحت سے تو لڑ ہی رہے ہوتے ہیں، یعنی جو آپ کو مینٹل ٹراما ہوتا ہے وہ تو ایک کوئی مضبوط انسان اس سے لڑ لیتا ہے، کیونکہ دل اور دماغ کی جب جنگ ہوتی ہے ایک مضبوط اعصاب والا انسان دماغی طور پہ جیت جاتا ہے. لیکن آپ کیا مشورہ دیں گے اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ نے اس کے لیے کتنی اسٹرگل کی آج اس جگہ پہ جو آپ بیٹھے؟ دیکھیے ہر فیلڈ آف لائف میں جو ہے وہ آپ کو مشکلات سامنے آتی ہیں. اگر آپ ایجوکیشن دیکھ لیں، اگر آپ اپنا کیریئر دیکھ لیں، اگر آپ اپنی جاب دیکھ لیں، تو آپ کا کمپیریزن جو ہے وہ ایک نارمل بندے سے ہوگا. اینڈ یو ہیو ٹو prove your mettle, and you have to work even harder than a normal person, since you are living with a
with a disability. تو اب یہ کافی ایک ہر چیز میں ہوتا ہے, آپ کو کیریئر میں, ایجوکیشن کیریئر میں جو ہے نا ایکسل کرنا ہوتا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مینٹل ٹفنس اور جو مینٹل اسٹرینتھ ہے وہ پیرنٹس سے بہت زیادہ انسان کو آتی ہے. اگر آپ اپنے بچے کو, ہم جہاں پہ بھی جاتے ہیں, اگر پولیو کا کوئی کیس آ جاتا ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں, تو پھر جب ہم پیرنٹس سے بات کرتے ہیں تو پھر وہ رو رہے ہوتے ہیں, وہ بہت ہی زیادہ ڈپریسڈ ہوئے ہوتے ہیں, اور جو الٹیمیٹلی لانگ رن میں ان کے بچے کو بھی افیکٹ کرتی ہے. تو الحمدللہ I was blessed with the parents کے مطلب انہوں نے مجھے جو ہے نا ایک نارمل پرسن کی طرح جینا سکھایا, مجھے انکریج کیا کہ آپ ایک نارمل اسکول میں ایڈمیشن لے, آپ ایک نارمل کالج میں لے, آپ ایک نارمل یونیورسٹی جائے, اور اس میں جو ہے نا کافی زیادہ سوشل اور ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹیز میں مجھے بہت زیادہ. ٹھیک ہے ذیشان صاحب, میرا ایک آخری سوال ہے جو کہ ذرا اہم سوال ہے. اب اگر کسی بچے کو پولیو ہو ہی گیا, چلے مثال ہے, اس کی کیور کیا ہے, کیا اس کو فزیو تھراپی کرائی جاتی ہے, کیا اس کا جو ویٹ ہے وہ تھوڑا مینٹین رکھا جاتا ہے, یا اس کے علاوہ مطلب پولیو تو چلے ہو گیا, مجبوری تھی ہو گیا, کوئی ایسی ویکسین ہے یا کوئی ایسی دوائیاں ہیں جو ان کو فعال کر سکے؟ دیکھیے جی, یہ ایک وائرل انفیکشن ہے اور اس کا علاج ابھی تک جو ہے نا وہ نہیں ہے کسی کے پاس بھی. تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اپنے بچے کو پریونشن کے تھرو آپ اس کو ویکسین دے سکتی ہیں, اور وہ 5 سال سے کم عمر بچوں کی جو اینٹی پولیو کیمپینز ہوتی ہے اس میں آپ نے ہر بار بچے کو 2 قطرے پلانے ہیں. ادروائز اگر ایک دفعہ خدا نخواستہ اس کو لگ گیا تو پھر وہ کبھی اس سے جا نہیں سکتا. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیے گا, بیسیکلی یہ گندگی سے ہوتا ہے, تو وہ گندگی کے کون سے, میں گندے پانی سے ہو گیا, منہ کے ذریعے جا رہا ہے, اور کیا یہ کنٹیجیس ہے, یہ لگنے والی ہے؟ بالکل بالکل, یہ بہت ہی کنٹیجیس بیماری ہے, اور یہ اس کا جو ٹرانسمیشن ہے, یہ جو ٹرانسمٹ کرتی ہے تو وہ واٹر کنٹمنیشن سے کرتی ہے, یا پھر بچہ جو ہے وہ دوسرے بچے کے ساتھ, مطلب ایک بچے کو پولیو ہوا ہے اور وہ اس کی گندگی میں ہاتھ ڈال دے اور پھر وہ اورل فیکل روٹ سے جو ہے نا وہ اس کے گٹ میں چلی جائے, تو یہ ایسے ہی ٹرانسمٹ کرتی ہے. لیکن جو میجر سورس آف ٹرانسمیشن ہے وہ واٹر کنٹمنیشن ہوتی ہے, جو کہ انفارچونیٹلی ہماری جو سینیٹیشن ہے وہ تو اس طرح ٹھیک نہیں ہوتی, تو وہ وائرس جو ہے نا واٹر کنٹمنیٹ کر دیتا ہے, اور وہ بچے پی لیتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کی بہترین انفارمیشن کے حوالے سے محمد ذیشان صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. اور ناظرین, بات جب یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی جسمانی معذوری کی بات کر رہے ہوتے ہیں, تو معذور تو وہ لوگ بھی ہیں جو آنکھ رکھتے ہیں لیکن بصارت نہیں رکھتے, زبان رکھتے ہیں لیکن اس میں وہ الفاظ نہیں رکھتے, کان رکھتے ہیں لیکن اس کو سنتے نہیں ہیں, تو وہ سارے لوگ بھی اسی معذوری کا شکار ہیں. کچھ لوگ مینٹل ہیلتھ کا شکار ہوتے ہیں, کچھ موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں. تو جناب اس کے اوپر ہم بات کرتے رہیں گے. جناب, ٹاپک ہمارا کیا ہے؟ ٹاپک ہمارا ہماری ہیلتھ کے حوالے سے, جس کو ہم اس چیز کو ہم ہیلتھ میں گردانتے ہی نہیں, یعنی کہ موٹاپا. موٹاپا کیوں ہوتا ہے اور موٹاپے کی وجوہات کیا ہے؟ موٹاپا اگر ایک دفعہ آ جائے تو کیا وہ واپس جا سکتا ہے, یا پھر اگر موٹاپا جب آ جاتا ہے تو وہ اپنے ساتھ کتنے ارد گرد کی بیماریوں کو ساتھ لے کے آتا ہے؟ موٹاپا ایک بیماریوں کی آماج گاہ ہے, جو ایک گڑھ بن جاتا ہے, وہاں پہ ساری چیزیں ڈپازٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. ایک بیماری, 2 بیماری, چاہے کولیسٹرول ہو, چاہے ہائپر ٹینشن ہو, ہائی بلڈ پریشر ہو, دل کی بیماری ہو, جگر کی خرابی ہو, جگر کی چربی ہو, یا متعدد اور بہت سارے, ایون دو جو نارملی سب کو ہوتی ہے, بچوں کو بھی ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے ایسیڈیٹی کی جو ہم بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سب کی جو وجوہات ہوتی ہے وہ ایک گولا ہے, یہ گولا موٹاپا ہے. اس موٹاپے کو کیسے آپ ہٹائیں گے اپنی زندگی سے؟ موٹاپا کیا اگر ہم کبھی کسی کو کہیں یا اس کے لیے ہم کبھی کسی کو سمجھائیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو کھاتے پیتے گھرانے سے, تو باقی جو پتلے یا جو آپ کو فٹ لوگ نظر آتے ہیں, کیا وہ کھاتے پیتے گھرانوں سے نہیں ہے؟ اپنے آپ سے پیار کیجئے, بار بار روزانہ آپ سے کہتی ہوں, اپنے آپ سے پیار کیجئے اور اپنی صحت کا خیال رکھیے. اور یہ جو جسم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے بڑا خوبصورت ہے, اسی خوبصورت جسم کی زکوٰۃ دیجئے. زکوٰۃ دیں گے تو آپ اپنے آپ کو اسی طرح سے خوبصورت پائیں گے. اللہ تعالیٰ کی یہ اللہ تعالیٰ نے امانت دی ہے, اس کو ویسے ہی اللہ کو واپس کرنا ہے. انہی تمام تر چیزوں کے اوپر بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عابد حسین مرزا. السلام علیکم سر. جی کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت سے؟ اور میرے ساتھ بہت ہی نامور ہمارے یوگی وجاہت صاحب موجود ہیں, بہت خوبصورت. اپنے میں اگر ان کے باڈی کی بات کروں تو بہت خوبصورت ایک جسم کے مالک ہیں, اور وہ متعدد بار اپنے آپ کو یہ دکھاتے بھی ہیں کہ جی میں یہ ہوں. اور ہم یہاں پہ ان کی اس صحت کا راز بھی جانیں گے, اور آپ لوگوں کے لیے بھی جانیں گے کہ آپ کس طرح سے اپنے آپ کو فٹ رکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے میں آتی ہوں ڈاکٹر صاحب کی جانب. ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گی
ہم بات موٹاپے کی کرتے ہیں تو موٹاپے کی ریزنز بتائیے گا اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کون کون سی بیماریاں جو کچھ تو میں نے بتا دی ہیں لیکن کس طرح سے اٹیک کرتی ہیں وہ جان لیوا ہو جاتا ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سے پہلے ایک تھوڑے سے 2 لفظ میں پولیو پہ بول دوں. جی چونکہ جو بھی تھا دیکھیے ڈاکٹرز میں اور فزیوتھراپسٹ میں یا کوئی جو ورکر ہے فرق ہوتا ہے اس میں. دیکھیے پولیو ایک irreversible ڈیزیز ہے. جی یعنی اگر ایک مرتبہ ڈیمیج ہو گیا تو فار ایور وہ صحیح نہیں ہو سکتا. جی نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ یہ سیوریج سسٹم کے ڈیمیج یا خراب ہونے سے ہوتی ہے. جی فیکو اورل روٹ جی یعنی آپ کا جو پیخانہ بچے کا وہ منہ اس کے درمیان جو انگلیوں کے ساتھ تعلق ہوتا ہے میڈیا اس سے یہ پھیلتا ہے. جی بہت ہائیلی کنٹیجیس ڈیزیز اس حوالے سے یہ نہیں ہے کہ یہ ملنے سے نہیں ہوتی ہے. ملنے سے نہیں ہے جب تک کہ وہ سیوریج کا پانی ٹچ نہیں ہوگا جس میں یہ پولیو موجود ہے. اگر بچہ چھوٹا ہے فرض اس کا اپنا ہاتھ تو ظاہر ہے اگر پوٹی ٹرین نہیں ہوتا 5 سال سے چھوٹا بچہ تو ماں باپ ہی کرے تو وہ ماں باپ کیا ہاتھ سے ہی نہیں دھوتے اس کے منہ میں ہاتھ چلا جاتا ہے ایسا کچھ؟ بالکل ایسا ہی. آپ نے بہت سے بچوں کو ہمارے یہاں کے بچوں کو دیکھا ہوگا کہ یہ انگوٹھا چوس رہے ہوتے ہیں انگلیاں منہ میں لے رہے ہوتے ہیں. تقریباً 2 سال تک کا بچہ ہر بچہ جو ہے عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ لیتا ہے اور جب وہ ڈیفینیٹلی ہر وقت وہ پیمپر نہیں بنا سکتے اس کا ضرور ٹچ ہوتے ہیں ہاتھ. اور یہی بچے شروع سے ہی ہم نے دیکھا کہ پولیو کے شکار ہوتے ہیں. دیکھیے بڑے نہیں ہوتے اس لیے کہ وہ روٹ کو اپلائی نہیں کرتے. جن بڑوں میں جہاں پولیو ہوتا ہے وہ کیریئر ہوتا ہے. بڑوں میں بھی ہوتا ہے اب 35 ایئرز میں بھی ہوتا ہے. جی ہاں یہ الگ کہلاتا ہے. یہ ایک الگ کنڈیشن نہیں یہی ہوتا ہے. یہی پولیو سنڈروم کہلاتا ہے. جی ہاں اور وہی شروع سے ہوتا ہے جو ڈورمنٹ ہو جاتا ہے. یعنی آپ اٹیک ہوا وہ پولیو اور وہ پولیو سرکولیٹ کر کے ایک جگہ بیٹھ گیا. اب یہ 10 سال 15 سال کے بعد ایکٹیو ہوگا ایکسپوز ہو جائے گا اور یوزولی پریگنینسی میں جو ہوتا ہے اپیئر ہوتا ہے تو بہت ڈینجرس ایبورشن ہو جاتا ہے. irreversible ہوتا ہے. اس لیے ضروری یہ ہے کہ آپ کو جہاں میں یہ میرا میسیج یہ ہے آج کا کہ آپ پولیو کے قطرے ضرور پلا رہے ہیں بالکل پلائیں لیکن ہمارے خدا کے لیے سیوریج سسٹم کو بہتر کریں آپ. یہ پولیو کبھی بھی سفید پوش علاقے جو بڑے اچھے پائے جاتے ہیں یا ایجوکیشن جہاں زیادہ ہے ڈیفینس ہے یہاں نہیں ہوتا. یہ وہی ہوگا جہاں پہ سیوریج سسٹم خراب ہوگا. ہمارا پسماندہ علاقوں میں ہی ہوگا. افغانستان بہت پسماندہ علاقہ ہے. نائجیریا ہے بہت پسماندہ. ہماری جو پشاور سائڈ سے جو لوگ آتے ہیں ان کو ہوتا ہے یہ زیادہ تر کیونکہ وہاں سے آتے ہیں. آپ کبھی مجھے بتا دیں کہ یورپ میں کہیں ہوا ہو یا ڈیفینس میں کہیں ہوا ہو کبھی بھی نہیں ہوگا. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ مختصر میں نے اس کا اشارہ کر دیا. اب اوبیسٹی ہوگی. اوبیسٹی کی دیکھیے کنڈیشن ہے یہ اصل میں اس کی ڈیفینیشن ہم دیکھ لیں ہے کیا. یہ ہے ایب نارمل ایکیومولیشن آف فوڈ آف فیٹ. یعنی اگر ضرورت سے زیادہ چکنائی اگر کسی باڈی حصوں میں جمع ہو جائے تو ہم اس کو موٹاپا کہیں گے. یعنی اب نارملی دیکھیں نارملی تو ہوتی ہے نا لیکن اب نارمل اگر جمع ہو جائے تو ہم اس کو موٹاپا کہتے ہیں اوبیسٹی کہتے ہیں. اس کا ایک اسکیل ہے ہمارے پاس اس کو کہتے ہیں BMI بیزل ماس انڈیکس. یہ ایک انڈیکس کے سسٹم پہ ہم ڈیفینیشن رکھتے ہیں ان کی. اب دیکھیے ہر موٹاپا جو ہے ہر شخص جو موٹا ہے وہ موٹاپا نہیں کہلاتا. اس کی کلاسیفیکیشن ہے اس کی. جی ہاں اس کی کلاسیفیکیشن کیا ہے کہ یہ BMI جس کی ہم نے بات کی ہے اگر یہ 25 تک ہے 18 سے لے کے 25 تک یہ نارمل ہے. اب اگر یہ 25 سے 30 پہ آ رہا ہے تو یہ اوبیسٹی کی طرف جا رہا ہے. اوبیس نہیں ہے یہ. اگر یہ 30 سے 35 ہے تو اوبیس نمبر 1 آئے گا. ایک پہلے کی ڈگری آئے گی. اگر یہ 35 سے 40 آئے گا تو 2 آئے گی اور اگر 40 ابو پہ تو اوبیس 3 آئے گی. اب یہ اوبیس 2 اور 3 سرجری کی طرف جا سکتے ہیں. اور پہلے نمبر کے اور 25 تک کا جو ہے یہ نارمل ہے. ان کو آپ نے فزیوتھراپی جیسا بتایا یوگا کریں ایکسرسائز کریں اپنے لائف اسٹائل کو چینج کریں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایک بہت ہی جو ڈیزیز میں آ جاتا ہے اس کو کیور کرنا مشکل ہوتا ہے. وہ یوگا سے نہیں جا سکتا ایکسرسائز سے نہیں جا سکتا اس کو آپریٹ کیا جاتا ہے. اسی طرح سے یہ بات ہے. اس کی ہمارے پاس بہت ساری مثالیں ہیں. مجاز صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی دنیا بھر میں 1 ارب سے زائد لوگ موٹاپے کا شکار ہے اوبیسٹی کا. اب شکار ہیں ہمارے ہاں سے زیادہ ویسٹ میں بہت ہے. یہ موٹاپا جو ہے وہ بہت زیادہ ہے ویسٹ میں. تو کیا ان کی جو فوڈ انٹیک ہے ہم تو کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں نہاری پائے بہت کھائے جاتے ہیں پیٹ ہوتا ہے یہ لیکن ان کا کیا ان کا لائف سٹائل ہے کہ وہ آپ اس وہاں دیکھیں نیدرلینڈ میں دیکھیں یا آپ یہ اس طرح کے جو جگہ ہے نا یا ایون دو امریکہ میں بہت جائنٹ لوگ ہوتے ہیں اور ہم بڑا دیکھ رہے ہوتے ہیں ہم تو ان کی وہ کس وجہ سے ہوتا ہے. یہ میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھوں گی. آپ سے میرا سوال ہے کیونکہ اس کے کیور کے اوپر تو ہم پھر بعد میں آئیں گے. بہت بہت شکریہ. اور آپ نے مدعو کیا
टॉपिक भी इससे पहले क्योंकि जो डिस्कस हुआ वो बड़ा सेंसिटिव है, मैं मज़ीद तो नहीं उस पर कहूँगा, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मैं उसका मेंबर हूँ, उस कमेटी का भी जो पोलियो की है अपने इलाके में। तो बराए मेहरबानी ताउन करें। जिस सर्दियों में लोग कई बड़ी चीज़ों से मना कर रहे हैं कि वो नहीं होनी चाहिए 8 तारीख को फरवरी को, तो ये देखिए कि वो हो ना हो, ये बच्चे बच्चियां जो गलियों में जा रहे हैं इनका ख्याल कम से कम पानी, इज्जत का ख्याल रखें, पानी पीछे। आपने जो बात की वो लाइफ स्टाइल से मुताल्लिक़ है। जब तर्ज़ ज़िंदगी हमारा सेहतमंद ना हो तो सब कुछ हो सकता है। अब हम अगर वेस्टर्न को देखें, वेस्ट को देखें, डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही बात की, वहाँ पोलियो तो नज़र नहीं आता, लेकिन वहाँ पे ओबेसिटी बहुत नज़र आती है। मौक़े लोगों के पास हैं, सहूलतें हैं और रिसोर्सेज भी हैं, और रिसोर्सेज का सही मैनेजमेंट ना करना वो कोई भी मसला पैदा कर सकता है, जिनमें अगर देखें तो एक ओबेसिटी भी आती है। हमारे यहाँ भी है। आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कहर तो हमने अफ्रीका में सुना, लेकिन हमने ये नहीं सुना कि कहर में लोग मुंडे हो गए, बेचारे चले गए। तो ये तो तयशुदा बात है कि आप ज़्यादा खाएंगे, बॉडी में ज़्यादा आपने जो है वो फैट को डिपॉजिट किया तो आप फैटी हो जाएंगे। हमारी ज़िंदगी में अब जो काम और एक्सरसाइज और जो चलना फिरना है वो ना होने के बराबर हो गया है, ना होने के बराबर हो गया। हम घर से निकलते हैं तो एक कुर्सी पे बैठ जाते हैं, फिर वहाँ से जिस और जगह पे पहुँचते हैं, जैसे मैं आपके यहाँ आया तो यहाँ मैं कुर्सी पे बैठ गया, यहाँ से जाऊँगा फिर अपनी गाड़ी में बैठ जाऊँगा, फिर घर में जाऊँगा तो फिर मैं कहीं सोफे पे लेट गया या बैठ गया या सो गया। तो हम चल नहीं रहे, फिर नहीं रहे। अल्लाह सुब्हान ताला ने इबादतों की तरफ जब हमें देखा तो घर में हम नमाज पढ़े तो उसके फ़ज़ाइल जो हैं वो रब जाने, लेकिन जब मस्जिद में जाके पढ़ते हैं उसकी हिकमत नहीं देखते ना, तो क्या वजह है कि वो चंद कदम चलने से आपकी उस इबादत में क्या फ़र्क पड़ा? कुछ नहीं फ़र्क पड़ा। नमाज तो नमाज है, नमाज भी एक्सरसाइज है बेसिकली। अल्लाह सुब्हान ताला हमें सेहतमंद उसूलों की तरफ रागिब कर रहे हैं, चंद मौक़े दे के, चंद बेनिफिट दे के। जब अपने घर बुलाते हैं हम, यहाँ पे रब तो अल्लाह तो हर जगह, ईमान है हमारा, और हम 5 वक्त अल्लाह के घर ही जाते हैं, लेकिन अल्लाह के एक और घर जाते हैं तो फिर हम वहाँ तो नहीं बैठाते कि आप हमारे घर आए तो बैठ जाइए, यहाँ पे जो दस्तरखान लगे खाएं, वो कहते हैं ये चक्कर लगाएं, जरा दौड़ के दिखाएं। तो फिर सफा मरवा के दरमियान दौड़ते हैं, फिर आप खमों में रहते हैं, वो तर्ज जिंदगी बदल देते हैं। क्या वो तर्ज जिंदगी हमारे लिए पैमाना नहीं है पूरी जिंदगी? अब जब अगर हम इंसान के ऊपर आए ना, जब हम हरम जाते हैं, हम इंसानों की बात कर रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, हम होटल वो लेते हैं जो हरम में जिसका दरवाज़ा खुलता है, हिल्टन में चले जाएंगे कि वो अंदर ही है, कुछ सहूलत के लिए भी करते हैं। लेकिन वही जो अगर आप 5 मिनट की वॉक पे अगर ले लें या आप 10 मिनट्स की वॉक पे ले लें तो उससे हम कतरा रहे होते हैं, ऐसा ही है। देखिए मैं यहाँ पे डॉक्टर साहब यकीनन इस पर तफसील से बात कर सकते हैं। ऐसे योगी मैं समझता हूँ कि मेरा तो ये मानना है कि पता नहीं अल्लाह सुब्हान ताला ने मेरी कौन सी नेकी कबूल फरमाई कि मुझे मैकेनिकल इंजीनियरिंग से योग की तरफ डाला। आज मैं जब लोगों से मिलता हूँ और मुझे अच्छे तारीफ़ी अल्फाज सुनने को मिलते हैं, मेरी बहन जैसे आपने भी कहा अल्लाह आपको खुश रखे, तो इसके पीछे बहुत मेहनत भी है। चलना फजल के बगैर तो देखिए कोई नहीं सकता ना। अल्लाह सुब्हान ताला ने जो सेहत के बुनियादी उसूल रखे हैं वो मुफ्त के हैं। गहरी सांस लेने के आपके लिए ऑक्सीजन सिलेंडर की जरूरत नहीं है। आपको अपनी नज़रों को सही करने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए बाग में बैठ के मश्क करनी, यानी मश्क की कोई मनामत नहीं है, मना नहीं है आपको। इसी तरह चलना मना नहीं है, दुनिया का हर इंसान चल सकता है। चहलकदमी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, चला करें। ये जो हर वक्त हमने एक बैसाखी ले ली है, देखिए कोई बैसाखी पे जाए तो हम उसको कहेंगे कि ये जैसे व्हील चेयर पे बैठे हुए पोलियो के हवाले, क्या हम व्हील चेयर पे नहीं बैठते? आप जिस गाड़ी से हैं उसमें 4 थे, मैं जिस गाड़ी में आया हूँ उसमें 4 व्हील लगे हैं। हम तो व्हील चेयर पे हम भी बैठते हैं, बट हम अपने आप को माजूर नहीं कह रहे। एक्चुअली हम सिर्फ उसको माजूर कह रहे हैं जिसको चलने में मुश्किल हो रही है। तो चलने में तो जिस आदमी को मुश्किल हो रही है वो ओबेसिटी में भी है, वो भी माजूर ही है। अच्छा मुझे ये बताइएगा वजाद साहब के एक ज़माने में पहले की मिथ थी कि खाने के बाद चलना चाहिए, फिर कुछ टाइम के बाद एक और इसके ऊपर रिसर्च उन्होंने कहा कि जो खाने से पहले चलना चाहिए, फिर एक आई कि मॉर्निंग वॉक होना चाहिए, फिर इवनिंग वॉक, जिसको जैसा टाइम मिले वो एक अलग बात है। लेकिन सबसे ज़्यादा असरअंदाज कौन सी वॉक करती है, और खाने के बाद वाली वॉक जो होती है वो भी ज़रूरी है? देखिए मैं मजबूर हूँ और मैं अब उम्र के उस हिस्से में हूँ जहाँ पे अब झूठ बोला नहीं जाता। अनवर मकसूद की तरह मैं भी कहता हूँ बहुत दिन हो गए, अब तो आखिरी वक्त है तो झूठ नहीं बोला। ये चलने के साथ खाना लगाना जरूरी है। लोग कहते हैं ना, मैं तो इसका मतलब ये खाने पीने के मामले हो गए ना। गरीब आदमी तो नहीं पूछता कि खाली पेट चलूं, वो तो होते ही खाली पेट। ये तो लोगों ने जो जिनको खाना है उन्होंने पूछना है अच्छा ये बताएं कि जो मैं परहेजी खाना है ये खाना खाने के बाद खाऊं या बाद में पहले खाऊं? सही। तो ये वो वाली बात होगी, बिल्कुल नहीं।
آپ پہلے عادت ڈالیں اپنے آپ کو حرکت میں رکھنے کی. ٹھیک ہے. یہ جو ریزننگ ہے نا, یہ کھانے سے پہلے ایکچولی میں کھانا کھا لیا اب تو میں واک نہیں کر سکتا, یا میں نے کھانا نہیں کھایا تو میں واک نہیں کر سکتا, اس کو چھوڑیں. پہلے اپنا ایک ذہن بنائیں, آپ کا لائف سٹائل موڈیفیکیشن ہونا چاہیے, آپ کو پتا ہونا چاہیے دن میں کب کھانا کھانا ہے, ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کو, تو آپ اپنا وقت طے کر لیں. اور ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ خدا کے لیے موٹاپے کو صرف موٹاپا مت کہیے, یہ ایک بہت خطرناک بیماری ہے. میں آپ کو صرف ایک مثال دے دیتا ہوں, ڈاکٹر صاحب بڑی عجیب مثال ہے لیکن میں دے دیتا ہوں. میرا بہت پیارا دوست جب اس دنیا سے گیا سلطان, تو مجھے سب سے بڑی تکلیف یہ ہوئی کہ میں اس کو کاندھا دیتے ہوئے یہ سوچ رہا تھا کہ میں کیسے آگے تک چلوں. مجھے اس وقت تکلیف ہو رہی تھی کہ میرا دوست قبرستان جا رہا ہے لیکن چند قدم چلنا میرے لیے مشکل ہو رہا ہے اس کے وزن کی وجہ سے. اینڈ دین میں نے وہاں پہ چلتے ہوئے طے کیا تھا کہ میں اپنا وزن کم رکھوں گا, کم سے کم کاندھوں پہ میرا وزن نہ چلے جب میرے دوست لے کے چلیں. خدا کے لیے زندگی میں بھی سوچئے, وہ تو بہت دور کی بات ہے. میں نے بڑی عجیب بات کی, میں معافی چاہتا ہوں. نہیں, بڑی دل دکھانے والی بات ہے. وہی میں بار بار کہتی ہوں کہ اپنے آپ سے پیار کیجیے, آپ کے مرنے کے بعد بھی ایسا نہ ہو کہ لوگ آپ کو اٹھاتے ہوئے تھوڑا کترائیں. تو ہم اسی کے اوپر مزید بھی بات کریں گے, بریک کا وقت ہوا ہے, لیکن میں ڈاکٹر صاحب کے پاس ایک سوال چھوڑے جا رہی ہوں کہ ڈاکٹر صاحب بیسیکلی یہ صرف فوڈ سے ہی موٹاپا ہوتا ہے یا اور بھی کچھ وجوہات ہیں؟ یعنی کہ جو اسٹڈیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ جب آپ 40 کی دہائی یعنی 4 دہائیاں کراس کر چکے ہوتے ہیں تو آپ کے اندر اوبیسٹی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. اس کی وجہ کیا میٹابولزم میں کمی ہے, یا ہم بیٹھے رہتے ہیں, یا ہم متحرک کم ہو جاتے ہیں, یا پھر یہ کچھ باڈی میں بھی چینجز آتی ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھ لیجئے گا کہ اوبیسٹی ابو 40 شخص کا جو اوور ویٹ ہے اس کا نام نہیں ہے. اچھا. اوبیسٹی سینس برتھ شروع ہو جاتی ہے. اچھا. بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ ڈیورنگ پریگنینسی جو بچے کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے وہی بھی سفر ہو جاتا ہے موٹاپے کا. اچھا. اگر اس میں وجہ صرف اتنی ہے, جیسے جناب نے فرمایا کہ لائف اسٹائل جو ہے وہ شروع سے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. مدر کے لیے اتنا ضروری ہے کہ ایسی چیزیں لے جس سے اس کا نہ اپنا وزن بڑھے, اوور ویٹ ہو, اور نہ اس کے بچے کا وزن بڑھے. ہماری چیزیں وہی بات ہے جو غذائیں ہم کھا رہے ہیں, برگر اور یہ سب چیزیں, اسی طرح کی جو پریگنینسی میں جو لیڈیز ہے وہ بھی اسی طرح یوز کرتے ہیں. پریگنینسی میں تو اتنا دل چاہ رہا ہوتا ہے, کچھ بھی کھا لے, بھوک اچانک سے ایسی لگتی ہے. تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے, آپ صحیح کہ اب یہ ہوتا ہے کہ جو بچہ ڈیلیور ہوتا ہے وہ بچہ اوبیسٹی کے ساتھ ڈیولپ ہوتا ہے. سمجھے نا, اس کا ویٹ جو ہم جو یوزول ویٹ جو کرتے ہیں 2.5 to 3.5 kg. جو نارمل ویٹ وہ کتنا ہونا چاہیے؟ نارمل 2.5 سے 3.5, ایوریج 3 kg کا مطلب ہے 5 kg, ایوریج 3 kg ہونا چاہیے. 3 kg ہونا چاہیے. تو یہ ہوتا ہے. اب یہی بچے اوور ویٹ کا شکار ہے. اچھا, ہمارے یہاں بھی 5 پاؤنڈ کا بچہ نارمل ہوتا ہے, 5 5.5 جی ہاں, 6 یعنی 5 سے لے کے 6 تک. جی ہاں, اوکے, یا 7 پاؤنڈ. جی ہاں, 2.2 ویسے ایوریج لیتے ہیں نا اس کا. تو اب یہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مدرس ہماری جو ہوتی ہیں, جب بچہ اس کا ہیوی ویٹ ہو جاتا ہے یعنی مور 3, 3.5 اور ایون 4 kg, تو بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ ہیلتھی ہوا ہے. لیکن آپ نے نہیں دیکھا کہ یہیں سے وہ اوبیسٹی کا شکار ہو گیا بچہ. بچوں میں بھی شوگر کے بھی مسئلے آ جاتے ہیں نا, جو بائی برتھ بھی ہوتے ہیں. اب میں بتاتا ہوں, یہ تو نارمل ہم ڈسکس کر رہے ہیں نا. اب ہم ڈیزیز پہ جائیں گے نا کہ ایسی بچے جو اوور ویٹ کے ساتھ شکار ہو رہے ہیں ان میں کیا چیزیں ہیں. سب سے بڑی وجہ ان کی شوگر کی ہوتی ہے, یعنی ڈائبٹیز بچے ہوتے ہیں. دوسری طرف ان کی جو بیماریاں ہوتی ہیں ان کی یوں سمجھ لیے کہ تھائرائڈ یعنی ہارمونل امبیلنس کے اندر بچے کچھ پیدا ہو جاتے ہیں. کچھ بچے ہمارے ایسے ہوتے ہیں کہ جو کنجنائٹل یعنی جیم یعنی ان کے جو جینیٹکس ہے وہ ان کے ساتھ جینیٹک پرابلم کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں. ان میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ ماں نے کچھ کھایا تھا تو یہ ہوا, وہ جینیٹیکلی جو ہے اوبیس پیدا ہو رہے تھے. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ بچے کس طرح ڈیولپ ہو رہے ہیں, اور فرسٹ ڈے سے علاج شروع ہوتا ہے. اچھا. جی ہاں, فرسٹ ڈے سے ان کا جو ہے آپ نے بچوں کی بات کی, اب تو وہ جو فارمولا ملک آتے ہیں اس میں بھی پتہ نہیں کیا چیزیں ہوتی ہیں بچے کو پھلانے والی, بالکل, کیا وہ بھی خراب ہوتے ہیں؟ بالکل ایسا خراب نہیں ہوتے. آپ کے ڈاکٹر صاحب رجوع کریں گے, وہ اکارڈنگ ٹو دا باڈی ویٹ وہ اس کو ریکمینڈ کرے گا. سمجھے نا, ہمارے یہاں یہ کبھی دیکھیں جیسے باہر کے ملک پی لیتے ہیں بچے, ہم دوسرے دیتے ہیں, ہم منع کرتے ہیں. آپ کا چیک اپ بڑا ضروری ہے, اسی لیے ہم ماں کے لیے کہتے ہیں کہ اینٹی نیٹر کلینک ضرور جوائن کرو. اسی طرح بعد میں کہتے ہیں پوسٹ نیٹر کلینک خود جوائن کرو, کاؤنسلنگ کرو بچے کے ساتھ, اپنے ساتھ آپ کو کیا رکھنا ہے, کیا ڈائٹ رکھنی ہے ہم
हमने। तो ये मैंने कहा बेसिक। अब ये कि ओबेसिटी जो है, जो मैंने आपको बताया था ग्रेड 1 में जो आ जाती है, अब उसमें बीमारियां डेवलप हो जाती हैं। या अब बीमारियां सबसे ज़्यादा जो है हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मुल्क में पाई जाती है, वो जो दुनिया में भी है वो डायबिटिक्स है। समझे, हर दूसरा मरीज जो है डायबिटीज का शिकार है और हर चौथा मरीज बंद जो है वो ओबेसिटी का शिकार है हमारे यहाँ पूरे दुनिया में। लेकिन डॉक्टर साहब कभी कभार ये भी होता है कि आप पतले दुबले होते हैं तब भी आपको डायबिटीज होती है, तो हम इसके ऊपर भी आएंगे, बात करेंगे, क्योंकि मुझे डायबिटीज पे एक पूरा शो भी करना है, हम उसके ऊपर जरूर आएंगे। टाइप 1 कहलाती है जी। योगी वजाहत साहब, मेरा दिल कर रहा होता है कि मैं इसको बोलूं, योगी वजाहत साहब, आप मुझे ना ये बताइए, अब आप एक लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए एक आम आदमी को, वो मोटा है, उसको किस तरह से अपना एक लाइफस्टाइल सुबह से लेके शाम तक करना चाहिए उसकी वर्क प्लेस के साथ, ये मुझे बताइएगा। फिर एक नॉर्मल आदमी, मुझे लगता है कि बोथ के लिए एक ही होना चाहिए, तो मैं चाहूंगी कि सुबह से लेके रात तक टिल बेड तक उसका एक लाइफस्टाइल मेंटेनेंस बताएं। देखिए, इसके लिए सबसे पहले हमें सीखना चाहिए परिंदों से। उनका कोई उस्ताद नहीं होता, यूनिवर्सिटी नहीं होती, कोई इंस्टीट्यूट नहीं होता, कहीं उन्होंने पढ़ा नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद हमें परिंदों में कोई मोटापा बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आता। उसकी बुनियादी वजह जो है वो है बायोलॉजिकल क्लॉक। अगर हम अपना दिनचर्या यानी जो डेली रूटीन है, जिसको हम संस्कृत में कहते हैं, वो मेंटेन कर लें सूरज के साथ, हमारा आगाज़ उस वक्त हो जब सूरज निकल रहा है। और अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें फजर की वो नमाज ऐसे वक्त दी है कि अंधेरे से शुरू होती है, लेकिन जब हम नमाज से उठ रहे होते हैं तो रोशनी हो चुकी है, तो बायोलॉजिकल क्लॉक वहाँ से एडजस्ट हो जाता है। अगर आप रात को अंधेरा होने के बाद कुदरत से लड़ते हुए, मैं अल्फाज कुछ सुन रहा हूँ इसलिए मुझे तो कहते में शर्म आ रही है कि मैं सोच रहा हूँ कि क्या कहूँ, अल्फाज तो बहुत ज़्यादा सख्त मेरे जहन में आ रहे हैं। अगर हम बगावत का तय कर लें चलें, तो फिर हम क्या करेंगे? जब उसने रब ने अंधेरा किया, आपने बिल्कुल तो सही हमने बात रोशनियां की, कर दी। आपने बिल्कुल सही बात यहीं पे गड़बड़ लेकिन शुरू। हमारी तो जिंदगी ही शुरू मगरिब के बाद से, कहीं जाना हो तो मगरिब के बाद, किसी ने आना हो तो मगरिब के बाद, किसी शादी ब्याह में जाना हो तो मगरिब के बाद। तो अब हम अपने घर अपने माहौल को देखते हुए आप मुझे लाइफस्टाइल, यहाँ पे मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए, मुझे नहीं पता हम इसको तरक्की याफ्ता होना क्या कहते हैं। हमारे बुजुर्ग, हमसे पहले की कुछ नस्लें शादियां दोपहर में करते थे। आज भी पंजाब में भी शुरू हो गया है, वैसे ट्रेंड भी शुरू हो गया है। वो हो जाएगा लाइट की वजह से, वो तो हो जाएगा, लेकिन क्यों वो दोपहर में करते थे? क्यों रात में वो लोग नहीं कर सकते थे? वो भी कर सकते थे। हमने क्या किया है, हमने जिसको तरक्की समझा है, हम उसको नेचर से बगावत कहता हूँ मैं। ठीक है, हम ये कहाँ लिखा है कि हम रात में ही काम करें? कितने लोग हैं जिनको मैं समझाता हूँ कि भाई जो तुमने व्हाट्सएप देखना है वो दिन में देख लेना, रात में ही देखने की क्या जरूरत है? और ये जो हमारा फोन है ना, ये भी बड़ा ओबेसिटी का इसका जो है वजह ये है कि अब हर चीज आपको वहीं पे मिल गई जहाँ चाहिए। चलिए, कंप्यूटर के लिए बैठना पड़ता था, अब तो लेट के ही दुनिया में ईमेल भी वहीं पे देख लिया, सब कुछ कर लिया। तो सबसे पहले जो बुनियादी इकाई होनी चाहिए वो है आपका सिंक्रोनाइज करना सूरज के साथ। योगी साहब, मैं चाहूंगी कि थोड़ा जल्दी हमें बताइए कि टाइम भी कम है। एक लाइफ स्टाइल ये कि एक्सरसाइज का हिस्सा डालिए, कम से कम 15 से 20 मिनट और आधा घंटा आपके डेली पूरे दिन की बात कर रहा हूँ। खाना खाने में जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है वो बिल्कुल सही है, जब भूख लगे तो खाएं। जब भूख लगे तो खाएं, और जब थोड़ी सी भूख हो तो छोड़ दें, आपने वजन नहीं बढ़ सकता। पानी पीना हम जो योग में करते हैं वो काफी देर बाद पीना चाहिए, आधे घंटे के बाद पिए पानी। और दूसरा ये है कि आप दरमियान में कुछ नहीं लेंगे। मोटापे की बहुत बड़ी वजह हमारी जो है वो बेकरी प्रोडक्ट्स और दरमियान की जो है ना, ये है खाने के और दूसरे खाने के दरमियान में आपका फासला इतना होना चाहिए कि दूसरा खाना जब पहला हजम हो जाए तब आपने दूसरा लेना है। और आप कभी आपका वजन नहीं बढ़ सकता अगर आप कुदरत के उसूलों को फॉलो करें। खुदा के लिए हर वक्त ये जो आटा है इसको इस्तेमाल ना करें, कभी बाजरे की रोटी खा लें, बेसन की रोटी। और करना क्या चाहिए? आप सुबह उठे, आपने कहा आधे घंटे आप एक्सरसाइज को दे दें। अब बहुत सारे लोग होते हैं जिनका काम बैठ के ऑफिस में जाते हैं, बैठे हुए, या गाड़ी चलाने का काम, जो हमारे टैक्सी ड्राइवर हजरात होते हैं, वो गाड़ी उनकी कमर में मसाइल आ जाते हैं, वो क्या करें जो टैक्सी ड्राइवर? एज ए आर्थोपेडिक डॉक्टर मैं ये समझता हूँ कि जो लंबर की प्रॉब्लम है वो भी हमारी पोस्चर की खराबी है, हम बैठते सही नहीं है। इसको एर्गोनॉमिक्स कहते हैं। ये एक मौजू है जिस पे कभी आपसे बहुत बात हो सकती है कि हमें कैसे वर्क प्लेस पे रहना चाहिए। लेकिन जो बुनियादी चीज है वो है कि अगर आप कुर्सी पे भी बैठे हैं तो आपको एक्सरसाइज से तो किसी ने नहीं रोका ना। आप बैठे बैठे ये पैर चलाते रहें, अपने हाथ चला लें। अच्छा, आप अपने आप को भाई आप मूवमेंट करें ना। मूवमेंट एक्सरसाइज किसको कहते हैं? सही वो सिर्फ वॉक को नहीं कहते, अपने जिस्म को हरकत में रखना। यानी कि चले बैठे भी हैं तो थोड़ी देर उठ के
5 मिनट के लिए इसको हम चहलकदमी। कहते हैं, इसको अपनी ज़बान में हम कहते हैं चेयर योगा कर लें, चेयर एक्सरसाइज कर लें, चेयर 32 एक्सरसाइज हैं जो मैं वर्कआउट और वर्क प्लेस पे कराता हूँ, यानी कुर्सी पे बैठे बैठे आप अपने आप को कैसे वजन अपना कम करेंगे, ये हो सकता है सिर्फ एक चीज से, वो है आपका इरादा। बिल्कुल, अगर आपका इरादा है तो फिर पहाड़ भी आपको रोक नहीं सकते। बिल्कुल, आपने बड़ी थोड़ा सा खूबसूरत वक्त बात है। की कि आपका इरादा है तो पहाड़ भी आपको रोक नहीं सकता। लेकिन जो गुफ्तगू मेरी आपकी चल रही है ना, और जो डॉक्टर साहब, इसके लिए ना ये इतना टाइम काफ़ी नहीं है, 6 घंटे हो कम से कम, तो थोड़ा सा समअप कर सकेंगे नाजरीन। हम कोशिश यही करेंगे कि सारी चीज़ों को हम आपके पास दोबारा लेके आएँ, और अभी वो जो टिप्स एंड ट्रिक्स हैं वो हमें वजाहत योगी साहब दोबारा भी बताएंगे इंशाल्लाह किसी अगले प्रोग्राम में। और डॉक्टर साहब से मेरे पास बहुत सारे सवाल आते हैं जो कि करने हैं, लेकिन मेरे पास जो है वो वक्त की कमी है और मैं मजबूर हूँ। मैं सिर्फ अपने दोनों हजरात का शुक्रिया अदा कर सकती हूँ। डॉक्टर साहब आपका बेहद शुक्रिया, योगी वजाहत साहब आपका बेहद शुक्रिया, आप लोगों ने आके मेरे प्रोग्राम को 4 चांद लगा दिया। तो जनाब, प्रोग्राम में आज इतना ही अब तक के लिए। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। मैं हूँ उज़्मा एजाज खान, आपने न्यूज़ कैफे देखा, कैसा लगा? मुझे दीजिए इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।